करें भी। अच्छा। अच्छा, ये मेरे फिर जो है ना उस पे यूट्यूब पे मैं अपलोड कर दूंगी, फिर आप लोग वहां से जिसको अगर किसी को भेजनी हुई तो बेशक भेज दें। तो अच्छा, मैं दोबारा से जो है ना फिर बता देती हूँ कि जब भी जो है ना ये होती है ना कि वॉर की न्यूज आना शुरू हो जाती है कि अब बस वॉर शुरू होने वाली है, और इस तरह की चीजें होना शुरू चीजें भी होना शुरू हो जाती हैं बेसिकली कि जी जो एयर स्पेसेस हैं वो बंद होना शुरू हो जाती हैं, आपकी एवैक्यूएशन शुरू हो जाती हैं, जो एम्बेसीज हैं वो अपने बंदे जो है वो निकालना शुरू हो जाते हैं, फिर बॉर्डर्स भी क्लोज होना शुरू हो जाते हैं, आर्मी के मूवमेंट्स का हमें पता चलता है। तो और जो पॉलिटिकली तो टेंशन जो है ना वो कभी न कहीं जो है ना वो चल ही रही होती है। तो ये सारी की सारी चीजें जो होती है ना उनकी वजह से हमारे अंदर खौफ आना शुरू हो जाता है, हमारे अंदर अनसर्टेनिटी आना शुरू हो जाती है, और एंजाइटी जो है ना वो हमारी बढ़ना शुरू हो जाती है। तो इस इन ये जो ऐसे जो जगह होती है वहां पे हम लोग को ज्यादा क्लैरिटी की जरूरत होती है, हमें स्टेबिलिटी की जरूरत होती है, हमें स्पिरिचुअल ग्राउंडिंग की बहुत ज्यादा जरूरत होती है। अब जैसे कि मिडिल ईस्ट के अंदर जो है ये वॉर थ्रेट्स जो है वो बहुत ज्यादा चल रही हैं, यहाँ पर भी जो है वो इस तरह से ये चीजें चल रही हैं। तो इन सब चीजों को हम 4 लेवल्स के ऊपर उसके लिए प्रिपेयर करते हैं। तो साइकोलॉजिकल होता है, सोशल होता है, प्रैक्टिकल होता है, और स्पिरिचुअल लेवल होता है। ठीक है, तो सबसे पहले ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि हम इस चीज़ को अंडरस्टैंड करें, जो वॉर एंजाइटी है उस चीज़ को अंडरस्टैंड करें, ताकि हम इसको आसानी से बासानी कामली जो है ना वो इसको डील कर सकें। तो फिर क्या होता है कि जब भी वॉर शुरू होने से पहले ही ना, क्योंकि हमें न्यूज आ रही होती है, क्योंकि जो है ना कुछ चीजें ऐसी होना शुरू हो जाती हैं, तो उसकी वजह से हमारे अंदर जो है ना क्या नाम है, स्ट्रेस जो है ना वो ज्यादा आना शुरू हो जाता है। तो जब क्योंकि आप कॉन्स्टेंटली जो हमारा माइंड होता है ना वो फ्यूचर की डेंजर को जो है ना परसीव करना शुरू हो जाता है। इसमें हम लोग क्या करते हैं कि हम लोग जो है कॉन्स्टेंटली न्यूज चेक करते रहेंगे, हम लोग जो अपने फैमिली की सेफ्टी है हम उसके बारे में सोचते रहेंगे, खौफजदा होंगे उसकी फैमिली सेफ्टी को ध्यान में रखते हुए, रेस्टलेस होना शुरू हो जाते हैं, नींद नहीं आ रही होती है तो इंसोम्निया के मसले भी होना शुरू हो जाते हैं, और जो एवैक्यूएशन के जो सीन्स होते हैं हम उनको जो है ओवर थिंक करना शुरू हो जाते हैं। और कहीं ना कहीं जो है ना हमारे अंदर एक और सोच जो आ जाती है वो ये आ जाती है कि बस अब जो है मेरे लिए सारी की सारी चीजें है ना वो खत्म हो गई हैं। तो ये सारे के सारे नॉर्मल ह्यूमन रिएक्शन, अगर आप लोग भी गुजर रहे होंगे तो ये नॉर्मल ह्यूमन रिएक्शन है। तो अपने आप को ये नहीं कहने कि पता नहीं मैं जो है कहीं और कहीं ओवर ही तो नहीं, मैं कहीं सोचती चली जा रही हूँ। तो हमारा जो ब्रेन होता है ना वो कोशिश करना शुरू हो जाता है कि वो जो आगे आने वाला जो डेंजर उसको नजर आ रही होती है ना वो उसके लिए अपने आप को प्रिपेयर करना शुरू हो जाता है। और जब हम इसी फेयर को जो है ना वो अनचेक छोड़ देते हैं तो फिर वो है ना पैनिक में कन्वर्ट हो जाता है, या पैरालिसिस में वो कन्वर्ट हो जाता है। तो हम लोगों ने जो क्या करना है कि हम लोगों ने काम रह के जो है ना प्रिपेयर करना है, पैनिक नहीं हमने करना है। तो सबसे पहले जब जब भी क्राइसिस आने लगते हैं, किसी भी किस्म के जो क्राइसिस हों, किसी भी किस्म के डिजास्टर्स हों, तो उसमें मिस इन्फॉर्मेशन जो होती है ना वो बहुत जल्दी तरफ फैलना शुरू होता है। आप किसी से मिलेंगे भी तो वो बहुत ज्यादा मिस इन्फॉर्मेशन है, मैंने सुना है ऐसे ऐसे हो गया और ऐसे हो गया वैसे हो गया। यहाँ जो है जब हमें एयर स्पेसेस का पता चलना शुरू होता है कि एयर स्पेसेस जो है ना बंद हो गई, एम्बेसीज से लोग जो है वो निकलना शुरू हो गए हैं, तो क्या जो है लैंड के थ्रू जो है वो अब एवैक्यूएट कर रहे हैं, इस तरह के प्लान जो है वो चल रहे हैं, तो फिर हमारे दिन में फौरन से ना वो ये आना शुरू हो जाता है कि बस जंग जो है वो शुरू हो गई है। तो वो जंग शुरू होने से पहले हमारे माइंड में कब से जो है ना वो जंग शुरू होने बहुत पहले ही जंग जो है वो शुरू होना शुरू हो जाती है। तो बॉर्डर्स जो है वो अब तो बस ना ये बंद हो जाएंगे, अब बॉर्डर्स जो है परमानेंटली बंद हो जाएंगे, तो अब जो है बॉम्बिंग शुरू हो जाएगी और ये हो जाएगा वो हो जाएगा। तो ये सारे के सारे जितने भी क्लेम्स होते हैं ना वो हमारी प्री मेच्योर कंक्लूजन्स की बेसिस पर होते हैं। ठीक है, तो इसके लिए हम प्रैक्टिकली जो चीजें करते हैं ना वो ये करते हैं कि जो न्यूज कंजम्पशन है ना उसको लिमिट डाउन करता है। जो कॉन्स्टेंटली हम हर थोड़ी थोड़ी देर के बाद चेक कर रहे होते हैं कि अब क्या हुआ अब क्या, अब क्या हुआ अब क्या, उसकी वजह से हमारी एंजाइटी है ना वो बढ़ती चली जाती है। तो अपने आप को प्रोटेक्ट करना है उस एंजाइटी से। ठीक है, तो आपने अगर जो बहुत ही रिलायबल सोर्सेज है ना वहां से सिर्फ आप दिन में जो है ना 2 से 3 दफा जो है वो न्यूज चेक कर लें, 2 दफा चेक कर लें, दैट इज मोर देन एनफ, इससे ज्यादा आपको चेक करने की जरूरत नहीं है। ठीक है, अगर कुछ बहुत ही कुछ हो जाएगा तो कहीं ना कहीं से आपको खबर मिल जाएगी, आपको जो है कंटिन्यूसली जो है ना वो उस पर बैठने की जरूरत नहीं कि सोशल मीडिया में बैठी हुई है व्हाट्सएप पे देखूँ कि अब क्या हो रहा है अब क्या हो रहा है अब क्या हो रहा है, या ट्विटर पे बैठने की, एक्स पे बैठने की जरूरत नहीं है कि आप वहां पे बैठ के देखें कि अब क्या होगा अब क्या होगा अब क्या होगा। तो सोशल मीडिया की वजह से भी बहुत ज्यादा पैनिक क्रिएट हो रहा होता है, तो उसको भी आपने कोशिश करनी है कि आप उसको भी लिमिट डाउन उसका यूज करें। ठीक है, जो जो बहुत सारे वायरल मैसेजेस होते हैं वो यूजली जो है वो अनवेरिफाइड होते हैं, तो उनको वेरीफाई करें बिफोर बिलीविंग ऑन देम।
پوچھیں، سوچیں ذرا کہ مطلب آفیشیل گورنمنٹ کی طرف سے یہ آیا ہے، کس کی طرف سے یہ میسج آ رہا ہے، کون ہے یہ لوگ، یا جو ہے ملٹیپل جو سورسز ہیں وہاں سے یہ کنفرم ہو رہی ہے بات یا نہیں کنفرم ہو رہی ہے؟ اگر نہیں ہو رہی ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ ان ویریفائڈ بات ہے، وہ صرف ریومر ہے اور کچھ بھی نہیں ہے۔ پھر قرآن بھی ہمیں کہتا ہے نا کہ آپ نے ویریفائی کرنا ہے، ٹھیک ہے؟ تو پھر آپ نے جو ہے نا اس کو چیزوں کو ویریفائی کریں، اس کے بعد جو ہے نا اس کے بارے میں سوچیں، ورنہ اس سے پہلے جو ہے آپ کو سوچنے کی ضرورت نہیں ہے۔ یہ جو کرائسس کی، جو ڈیزاسٹر کی سچویشن ہوتی ہے نا، اس میں یہ بہت کریٹیکل سٹیپ ہوتا ہے، بہت زیادہ کریٹیکل سٹیپ ہوتا ہے ویریفیکیشن کا، تو وہ ہم نے ضرور کرنا ہے۔ تو اب پریکٹیکلی جو آپ نے آپ کو پریپیئر کرنا ہے وداؤٹ پینک، اس میں کیا چیزیں آتی ہیں کہ جب آپ اپنے آپ کو پریپیئر کریں گے تو اس کی وجہ سے ہمارا جو خوف ہوتا ہے نا وہ ذرا کم ہونا شروع ہو جاتا ہے، کیونکہ وہ ہمیں ایک سینس آف کنٹرول دینا شروع ہو جاتا ہے کہ یار نہیں، ابھی آئی ایم ان کنٹرول، ٹھیک ہے؟ تو آپ کی بیسک ایمرجنسی جو پلاننگ ہوگی نا، اس کے اندر آپ نے جو ہے نا 72 آور ایمرجنسی کٹ جو ہے نا آپ کے پاس موجود ہونی چاہیے۔ اس میں کیا چیزیں ہوتی ہیں کہ آپ کے آئیڈینٹیفیکیشن ڈاکومنٹس ہونے چاہیے، آپ کے پاسپورٹس ہونے چاہیے، آپ کا کیش ہونا چاہیے، آپ کی جو ضروری میڈیسنز ہیں وہ موجود ہونی چاہیے، فرسٹ ایڈ کی بھی میڈیسنز موجود ہونی چاہیے، جو پانی ہے اور جو نان پیریشیبل آئٹمز ہوتی ہیں نا، فوڈ آئٹمس، وہ آپ کے پاس ہونی چاہیے۔ آپ کے پاس فون چارجر، بیٹری چارجر جو ہے نا وہ ہونے چاہیے، پاور بینک جو، سوری، پاور بینک سے بیٹری چارجر کہہ رہی ہوں، پاور بینک جو ہوتے ہیں وہ آپ کے پاس موجود ہونے چاہیے، فلیش لائٹس آپ کے پاس ہونی چاہیے، فرسٹ ایڈ کٹ جو ہے، پراپر فرسٹ ایڈ کٹ جو ہوتی ہے نا وہ آپ کے پاس موجود ہونی چاہیے، ٹھیک ہے؟ پھر فیملی کا جو ایویکویشن پلان ہے وہ آپ کے پاس موجود ہونا چاہیے۔ وہ آپ اپنی فیملی کے ساتھ بیٹھیں گے، آپ وہ ڈسکس کریں گے اپنی فیملی کے ساتھ کہ اگر ہمارے بیچ میں کمیونیکیشن بریک کر جاتی ہے تو ہم کس طرح سے ملیں گے، کس طرح سے ایک دوسرے کے ساتھ کمیونیکیٹ کریں گے، کون سے سیف لوکیشنز ہیں جہاں پہ جو ہے نا جایا جا سکتا ہے، کون سے سیف لوگ ہیں جن کے پاس جو ہے نا وہ جایا جا سکتا ہے، کون سے اگر ہم ایویکویٹ کر رہے ہیں تو کون سا جو ہے نا لینڈ روٹ، کون سا لینڈ بارڈر جو ہے نا وہ ہمیں اوپن بھی ملے گا اور سیفلی جو ہے ہم پہنچ بھی پائیں گے، ٹھیک ہے؟ تو پھر یہ آپ نے جو روٹس ہیں اس کی پلاننگ کرنا بھی نا آپ کے لیے بہت زیادہ ضروری ہو جائے گا اس سچویشن کے اندر۔ پھر آپ نے اپنے فون کے اوپر نہیں صرف لکھنا، آپ کے پاس نا ایک پیپر موجود ہونا چاہیے، آپ کے ایمرجنسی سروسز کے جو نمبر ہوتے ہیں وہ آپ کے پاس موجود ہونے چاہیے، آپ کے جو بہت زیادہ قریبی جانے والے بہت اچھے جو دوست ہیں آپ لوگوں کے، ان کے نمبرز جو ہے نا وہ موجود ہونے چاہیے، جو ایمبیسیز ہیں ان کے نمبرز جو ہے نا وہ موجود ہیں، کانٹیکٹ ڈیٹیلز جو ہے نا وہ موجود ہونی چاہیے، ٹھیک ہے؟ تو یہ چیزیں آپ نے کر کے اپنے پاس جو ہے نا وہ رکھ لینی ہے۔ پھر بہت ضروری جو چیز ہے وہ ہے کہ ایموشنلی آپ کیسا فیل کرنا ہے ڈیورنگ دی کرائسس، تو وہ ایموشنل ریگولیشن، کہ آپ پینک میں نہ آ جائیں، اس کے لیے ایموشنل ریگولیشن ٹیکنیک جو ہے نا وہ آپ لوگوں کو کچھ کو تو پتہ ہی ہے، تو اس میں وہ جو ہے نا آپ نے استعمال کرنی ہے، کیونکہ جو فیئر ہوتا ہے نا، جو خوف ہوتا ہے نا، وہ بہت جلدی جو ہے نا وہ دوسرے کو بھی فیل ہونا شروع ہو جاتا ہے، وہ بہت جلدی جو ہے نا وہ دوسرے کے اندر بھی جو ہے نا خوف پھیلاتا ہے۔ تو اگر جو ہے پیرنٹس جو ہے وہ پینک کریں گے، ماں یا باپ میں سے کوئی ایک بھی پینک کر رہا ہوگا نا، تو وہ بچے جو ہوتے ہیں نا وہ خود بخود ہی اس فیئر کو جو ہے نا، اس خوف کو، اس انزائٹی کو ایبزارب کر لیتے ہیں۔ تو ہم لوگوں نے اس ٹائم پہ، کیونکہ آپ لیڈرز ہیں، آپ ایڈلٹس ہیں، تو اس لیے یہ جو کامنس ہے اور کام لیڈرشپ کی جو ہے نا وہ سخت ضرورت ہے آپ لوگوں کو۔ تو آپ نے اپنی انزائٹی کو کس طرح سے ریگولیٹ کرنا ہے؟ ایک تو وہ بریدنگ کی، جو تھرو بریدنگ ہم کرتے ہیں، تھرو ڈیپ بریدنگ جو ہم کرتے ہیں، وہ آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ کس طرح سے جو ہے نا ہم لوگوں نے کرنی ہے۔ تو اپنے آپ کو سب سے پہلے کام ڈاؤن کرنا سیکھیں۔ تو جو سلو بریدنگ ہوتی ہے یا جو ڈیپ بریدنگ ہوتی ہے، وہ نا ہمارے برین کو سگنل دیتی ہے کہ نہیں، وی آر سیف، وی آر سیف، آئی ایم سیف، آئی ایم سیف، تو وہ اس کے سگنل دیتی ہے۔ پھر ہم لوگوں کی اس کی جو ٹیکنیک میں نے آپ لوگوں کو پہلے یہ بتائی ہوئی کہ 4 سیکنڈس کے لیے انہیل کریں، مطلب یو کیپ آن کاؤنٹنگ، اور ساتھ میں جو ہے نا وہ انہیل کرتے جائیں، اور پھر ہولڈ کرنا ہے 4 سیکنڈس کے لیے، اور پھر ایکسیل کرنا ہے 4 سیکنڈس کے لیے، ٹھیک ہے، فرام یور ماؤتھ، ٹھیک ہے؟ اس کو جو ہے نا کچھ منٹس کے لیے آپ لوگ ریپیٹ کرتے چلے جائیں گے۔ پھر کچھ گراؤنڈنگ ٹیکنیکس ہوتی ہیں، ٹھیک ہے، وہ آپ لوگوں نے استعمال کرنی ہے۔ آپ اپنی اٹینشن جو ہے نا وہ پریزنٹ ریالٹی کے اوپر لے کر آئیں، کہ بجائے اس کی کہ جو آپ نے اپنے دماغ میں جو فیوچر کے بارے میں، جو فیوچر ڈینجر کے بارے میں، جو ورس کے سینیریو سوچ لیے ہیں نا، وہاں سے اپنے آپ کو پریزنٹ ریالٹی کے اندر لے کر آئیں، وہ دیکھیں کہ جو اصل میں ہو رہا ہے وہ کیا ہو رہا ہے، وٹ از ایکچولی ہیپننگ رائٹ ناؤ، اس مومنٹ کے اندر میں سیف ہوں یا نہیں ہوں، ٹھیک ہے؟
तो फिर हम अब ये जो जियो पॉलिटिकल इवेंट्स हैं उनको तो हम कंट्रोल नहीं कर सकते हैं ना, उन चीजों को हम नहीं कंट्रोल कर सकते। तो फिर आप देखिए अपने पास लिखे लिखिए बेशक जो है ना कि मैं इन इन चीजों को कंट्रोल कर सकती हूँ, मैं कंट्रोल कर सकती हूँ अपने रिएक्शंस को, मैं कंट्रोल कर सकती हूँ अपनी प्रिपरेशन को, मैं कंट्रोल कर सकती हूँ अपनी अपनी अपने ईमान को, मैं अपना कंडक्ट जो है, अपना जो बिहेवियर है जो दूसरों के साथ मैं कर रही हूँ वो उसको मैं कंट्रोल कर सकती हूँ। तो मैं इन चीजों के ऊपर जो है मैं फोकस करूंगी। फिर बच्चों को, क्योंकि बच्चे जो है वो फौरन से टेंशन को जो है ना पहचान जाते हैं, जब के एडल्ट जो है जब उसको छुपाने की भी कोशिश कर रहे होते हैं ना, वो उनको ना, बच्चे जो है वो उसको सेंस करते हैं, उसको एब्जॉर्ब कर लेते हैं फौरन से। तो बच्चों के अंदर जो है ना सेंस करें, जब उनके अंदर आप स्ट्रेस लेवल जो है ना वो देखें, वो क्या करेंगे, वो ज्यादा जो है ना वो क्लिंगी होना शुरू हो जाते हैं, बहुत ज्यादा चिड़चिड़े होना शुरू हो जाते हैं, या जो है ना नींद उनको जो है वो सही नहीं, मतलब स्लीप डिस्टर्बेंस जो होती है ना वो शुरू हो जाती है उनकी। वो बार बार जो है ना वो सेम सेम सवाल जो है ना वो पूछते जाएंगे आपसे। तो वो ये चीजें शुरू कर देते हैं। तो हमने एज पेरेंट्स जो है ना वो क्या करना है, आपने उनको ऑनेस्ट एक्सप्लेनेशन देनी है। ठीक है, इतनी ग्राफिक डिटेल्स बेशक ना दें, लेकिन ऑनेस्ट एक्सप्लेनेशन उनको देनी है कि फॉर एग्जांपल कि आप कहेंगे जो कुछ कंट्रीज है ना, आ, वैसे तो खैर मतलब आप लोगों के बच्चे तो माशाल्लाह से बड़े ही हैं, और बाकी जो दो हैं उनका तो मुझे पता है कि उनके तो बच्चे ही नहीं है, लेकिन ये कि जो सुनने वाले हैं उनके लिए चलो, कि कुछ कंट्रीज की, जो भी बिल्कुल छोटे बच्चों की बात करेंगे, कुछ कंट्रीज के बीच में जो है ना कुछ टेंशन चल रही हैं, तो लोग जो है वो इसलिए प्रिपेयर कर रहे हैं जस्ट इन केस। तो हम सब जो है वो साथ में हैं, और हम लोग जो है इन सब चीजों का ख्याल कर लेंगे। सो यू गाइस डोंट वरी। ठीक है, और फिर रूटीन्स को मेंटेन करें, जो आपकी नॉर्मल रूटीन है उसको जो है ना मेंटेन करें। ये सबके लिए बहुत ज्यादा जरूरी है, एडल्ट्स के लिए भी और बच्चों के लिए भी बहुत ज्यादा जरूरी होता है, वो बच्चे किसी भी एज के होते हैं, रूटीन को जो है ना आपने मेंटेन करना है। क्योंकि इससे क्या होता है कि एक सेंस ऑफ सिक्योरिटी जो है ना हमारे अंदर आना शुरू हो जाती है, कि वही सेम रूटीन के साथ जो है ना हम चीजें करते चले जा रहे हैं। तो आपकी जो नमाजों के टाइम है, आपकी जो मील्स के टाइम है, आपकी जो बेड जो सोने के भी जो औकात हैं, वो सारे के सारे जो ना सेम सिमिलर होने चाहिए, और उसी के तरीके से ना आप सोते जागते और वो चीजें करते रहे। और उनका जो एक्सपोजर है टुवर्ड्स न्यूज, उसको जो है ना आपने लिमिट डाउन करना है, उसको आपने ना लिमिट करना है। तो वो उन्हें उनको आपने जो है ना जो डिस्ट्रेसिंग फुटेजेस होती है ना वो आपने नहीं दिखानी, कि वो यहाँ पे हो गया, वो यहाँ पे हो गया, वो ये हो गया, वो हो गया, इस तरह की चीजें ना आपने दिखानी। ठीक है, तो फिर ये जो सिचुएशन होती है इसमें जो सोशल सपोर्ट होती है, जो कम्युनिटी की सपोर्ट होती है ना, वो बहुत ज्यादा जरूरी होती है, क्योंकि आपको कलेक्टिव स्ट्रेंथ की जरूरत होती है, आप अकेले जो है ना वो कुछ भी नहीं कर सकते किसी भी हालात में। तो कलेक्टिवली आपको इकट्ठे जो है ना वो खड़े होना पड़ता है। तो ये जितने भी क्राइसिस है ना, जितने भी क्राइसिस है ना, वो जब हम एज अ कम्युनिटी जब उनको हैंडल करते हैं ना, तो हमारे लिए ना वो चीजें आसान हो जाती हैं, जब कि हम बजाय इसके कि हम उनको इंडिविजुअल बेसिस पर जो है ना या आइसोलेटेड बेसिस पर जो है हम उनको हैंडल करने की कोशिश कर रहे हो। तो हम लोगों ने क्या करना है कि आपने जो है ना अपने नेबर्स को चेक करते रहना है, आपने जो वहाँ पे कोई बूढ़े हजरात रहते हैं तो उनकी हेल्प करते रहना है, आपने रिसोर्सेज जो हैं उनको शेयर करना है, आपके जो अगर ट्रांसपोर्ट का मसला आ रहा है तो उसको कोऑर्डिनेट करते हुए जो है ना, अगर अगर एवैक्यूएशन बहुत ज्यादा जरूरी पड़ जाती है, बहुत ज्यादा जरूरी हो जाती है, तो कोऑर्डिनेट करें ट्रांसपोर्ट को भी। ठीक है, अलॉन्ग विद द वीजा जो डॉक्यूमेंट्स होते हैं वो तो आपको चाहिए ही चाहिए। ठीक है, तो ये हम लोगों को पता चलता है कि हिस्ट्री जो है ना हमें ये बताती है कि जो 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 सोसाइटीज होती हैं जो इस सोशल सपोर्ट को और कम्युनिटी कलेक्टिव स्ट्रेंथ पे अपना फोकस रखती है, तो उसकी वो जो है ना क्राइसिस को सरवाइव कर जाती हैं, उनका साइकोलॉजिकल डैमेज जो है ना वो इतना ज्यादा नहीं होता। तो बजाय इसके कि आप अकेले अकेले जो है अकेले अकेले परेशान होते हैं, कलेक्टिव स्ट्रेंथ जो है ना वो एक दूसरे के बने। फिर ये है कि जब भी जब जंग की जब थ्रेट्स हमें मिल रही होती हैं, तो हमारे अंदर जो सेल्फिश बिहेवियर होता है ना वो ट्रिगर होना शुरू हो जाता है, कि हम जो है सप्लाईज को होल्ड करना शुरू हो जाएंगे, और प्राइस इन्फ्लेशन होना शुरू हो जाती है। और जो जो खौफ होता है उसको भी ना लोग एक्सप्लॉइट करना शुरू हो जाते हैं। तो जो एथिकली रिस्पॉन्सिबल सोसाइटीज होती है ना उन्होंने या एथिकली रिस्पॉन्सिबल जो इंडिविजुअल्स होते हैं उन्होंने इन बिहेवियर्स को अवॉइड करना है। ठीक है, हमें जो इस्लाम सिखाता है, हमें जो हमारा दीन सिखाता है, वो कहता है कि आपने जो वल्नरेबल है ना उनकी आपने हेल्प करनी है, आपने ऑनेस्ट रहना है, आपने ट्रेड के अंदर जो भी आप ट्रेडिंग कर रहे हैं उसमें जो है ना आपने फेयरनेस के साथ काम लेना है। ठीक है,
تو پھر اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث بھی آتی ہے نا کہ whoever relieves a moment's distress in this dunya, Allah will relieve his distress on the day of judgment. تو ہمارا جب یہ کرائسس کوئی بھی آتا ہے نا تو اس میں پھر ہمارا ٹرو کریکٹر جو ہے نا وہ اس میں ہمارا ریویل ہوتا ہے. پھر آپ نے دیکھنا ہے کہ جب بھی وار کی انسرٹینٹی ہوتی ہے تو وہ انسانوں کو نا یاد کروا دیتی ہے آف دیئر الٹیمیٹ ڈیپینڈنس آن اللہ سبحانہ و تعالیٰ. قرآن ریپیٹڈلی اس چیز کو ڈسکرائب کرتا ہے اس خوف کو ایز ٹیسٹ آف فیتھ. ابھی بھی ہم لوگوں نے جو آیت پڑھی کہ we will certainly test you with something of fear and hunger and wealth and lives and fruits but give glad tidings to the صابرین. ٹھیک ہے. تو یہ اسپرچل کوپنگ اسٹریٹجیز جو ہوتی ہے نا ہمارے پاس وہ بھی ہماری ہیلپ کرتی ہیں کہ آپ نے اپنا توکل جو ہے اپنا ٹرسٹ جو ہے نا وہ اللہ کے اوپر یقین جو ہے اس کو بڑھانا ہے آپ نے. تو وہ توکل جو ہے وہ ایسے تو نہیں کہ بس آپ بیٹھ کے آپ انتظار کرتے رہیں. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے پریکاشنز بھی لینی ہے وائل ٹرسٹنگ اللہ سبحانہ و تعالیٰ. آگے پھر جو ہو وہ تو اللہ کی قدر ہے نا. تو پھر اپنا جو کیمل ہے نا اس کو ٹائی کر لیں اینڈ دین ٹرسٹ اللہ سبحانہ و تعالیٰ. اپنی دعاؤں کو بڑھا لیں. جو دعائیں ہیں پروٹیکشن کے لیے حفاظت کے لیے ان کو جو ہے وہ یاد کر لیں. اور بچوں کو بھی اپنے سکھا دیں. جو نماز ہے اس کو جو ہے آپ نے ریگولرلی پڑھتے رہنا ہے ٹائم کے اوپر پڑھتے رہنا ہے. آپ جو نماز ہوتی ہے نا وہ اسٹیبلائز کرتی ہے ہمارے دلوں کو. جب بھی کیوٹک ماحول ہوتا ہے نا تو نماز ہے وہ اسٹیبلائز کر دیتی ہے ہمارے دلوں کو. ٹھیک ہے. تو وہ اور وہ قرآن میں آیت بھی آتے ہیں نا کہ verily in the remembrance of Allah do hearts find rest. تو صرف اسی کے اندر ہی آپ کو سکون ملے گا. تو وہ سکون کی تلاش میں ہی نماز کی طرف نا واپس مڑ جائیں. تو پھر باقی جتنی بھی ہم لوگوں نے دیکھا کہ ہسٹری بھی ہمیں یہ بتاتی ہے کہ جب بھی وارز ہوتی ہیں نا جب بھی وارز ہوتی ہیں تو اس میں کیا ہوتا ہے کہ وہ مٹیریلائز نہیں ہوتی ہیں انٹو فل کانفلکٹ کے اندر وہ نہیں جاتی ہیں. جیسے ابھی غزہ اور اس کی وہ ہو رہی ہے تو اس طرح پورے فل کانفلکٹ کے اندر جنما نہیں جاتی ہیں. تو پولیٹیکل ٹینشنز ہوتی ہیں وہ ڈی ایسکلیٹ کرنے کے لیے ہوتی ہیں تھرو ڈپلومیسی بھی وہ لوگ کر لیتے ہیں. تو وہ ہو جائیں گی انشاءاللہ جو ہے نا. تو ایون کہ اگر جو ہے وارز ہوتی بھی ہیں تو وہ ہمیشہ کے لیے نہیں ہوتی ہیں. ٹھیک ہے. تو ہمارے پاس ملٹیپل ہسٹری کے ایونٹس موجود ہیں جس کے اندر ہمیں نا یہ سائیکل آف کرائسس ہم نے دیکھے ہیں. اس کے بعد ریکوری ہوئی ہے سب جو ہے وہ ٹھیک ہو گیا سب چیزیں جو ہو گئی ہیں. تو اپنی جو ہے نا امید جو ہے نا ہم نے نہیں چھوڑنی ہوتی اسپیشلی ان حالات کے اندر. تو یہ ہماری جو سائیکولوجیکل ہیلتھ ہوتی ہے نا امید نہ چھوڑنا وہ اس چیز کو ہیلپ کرتا ہے. ٹھیک ہے. تو اب امید کا یہ مطلب نہیں ہے کہ اب آپ ڈینائی کر رہے ہیں کہ جی ڈینائل فیز میں ہیں اور آپ کہہ رہے ہیں کہ جی اب کوئی خطرے کی بات نہیں ہے. نہیں نہیں. امید کا مطلب یہ ہوتا ہے آپ کہہ رہے ہیں نہیں نہیں بس اچھا بولو اچھا بولو اچھا بولو یا صحیح سے اللہ سے اچھی امید رکھتے ہوتے ہیں. امید کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ یو بلیو ان Allah's حکمہ کہ اللہ کی حکمت جو ہے نا وہ ہر ایونٹ کو گورن کرتے ہیں بیونڈ ہیومن انڈرسٹینڈنگ بیونڈ مائی انڈرسٹینڈنگ بیونڈ یور انڈرسٹینڈنگ. تو اس چیز پہ یقین رکھنا جو ہے نا اٹ از ویری ویری امپورٹینٹ. ٹھیک ہے. اس کے بعد جو ہے نا ہم لوگوں نے دیکھنا ہے کہ جو ہماری جو انر ریزیلینس ہے نا وہ کتنی ہے. جو ریزیلینٹ انڈیویجولز ہوتے ہیں جو ریزیلینٹ انسان ہوتے ہیں وہ پریشر کے اندر نا وہ لوگ کام رہتے ہیں. وہ کلیئرلی سوچتے ہیں. وہ دوسروں کو سپورٹ کرتے ہیں. وہ یہ جو چینجنگ انوائرمنٹ ہو رہی ہوتی ہے یا جو سچویشن چینج ہوتی جا رہی ہے وہ اس کے اکارڈنگلی اپنے آپ کو نا چینج کرتے چل جاتے ہیں اڈاپٹ کر لیتے ہیں فلیکسیبل ہوتے ہیں اس کے حوالے سے. اور ریزیلینس کیسے بلڈ ہوتی ہے وہ ایمان کے تھرو بلڈ ہوتی ہے وہ ایموشنل ریگولیشن کے تھرو بلڈ ہوتی ہے. ایمان کے حوالے سے آپ کے پاس کتاب ہے جی اور صبر اور کیا ہے صبر اور صلاح آپ کے پاس موجود ہے. کہ ایموشنل ریگولیشن کی ٹیکنیکس آپ کو پتہ ہے. کمیونٹی سپورٹ کے لیے آپ کو جو ہے وہ اپنی خود ایفرٹ لگانی پڑے گی تھوڑی سی. اور پریکٹیکلی آپ نے کچھ لوگوں نے پریپیئر کر لیا ہوگا. کچھ لوگ جو ہے اگر جو رہتے ہیں وہ لوگ اپنے آپ کو پریکٹیکلی پریپیئر کر لیں اس چیز کے لیے. ٹھیک ہے. تو یہ جو تھریٹس آتی ہیں وار کی آتی ہیں یا جب یہ شیلنگ ہونا شروع ہو جاتی ہے ناٹ شیلنگ دا ڈرون کے اٹیکس جو ہونا شروع ہو جاتے ہیں شیلنگ بھی ہونا شروع ہو جاتی ہے بہت جگہوں پہ. تو خیر وہ جو ہوتی ہیں وہ ہمیں یہ بتانے کے لیے بھی ہوتی ہیں کہ دیر آر تھنگس جو ہمارے کنٹرول سے بالکل باہر ہے. بالکل باہر ہے. تو ہو سکتا ہے بارڈرز کلوز ہو جائیں. ہو سکتا ہے کہ ایئر اسپیسز بند ہو جائیں
اور لوگ جو ہے وہ ایویکویٹ کریں لیگل اور انلیگل طریقوں سے. لیکن یہ جو ہماری وہ ہوتی ہے نا کہ سینس آف اسٹیبلٹی کو ضرور شیک کرتی ہیں، جس کے جس کے اوپر لوگ جو ہے وہ ڈپینڈ کر رہے ہوتے ہیں. لیکن جو ہسٹری ہے اور جو ہمارا ایمان ہے نا، وہ ہمیں یہ چیز سکھاتا ہے، ہمارا دین جو ہے وہ ہمیں یہ چیز سکھاتا ہے کہ جو انسان کی ڈگنیٹی ہے نا، وہ اس میں نہیں ہے کہ وہ جو ہے نا ایونٹس کو کنٹرول کر سکے، یہ جتنی بھی چیزیں ہو رہی ہیں ان کو کنٹرول کر سکے، بلکہ ہم کیسے رسپونڈ کرتے ہیں اس میں ہماری ڈگنیٹی موجود ہے. کس طرح سے ہم رسپونڈ کرتے ہیں اس ساری سچویشن کے اندر. تو ہم جو ایک مسلمان ہوتا ہے، ایک جو مومن ہوتا ہے، وہ پریپیئر کرتا ہے وائزلی، وہ کام رہتا ہے، وہ دوسروں کی مدد کرتا ہے، وہ اپنا الٹیمیٹ ٹرسٹ جو ہے نا وہ اللہ کے اوپر رکھتا ہے. اور جب بھی ہمیں یہ دنیا انسٹیبل سی فیل ہونا شروع ہو جاتی ہے نا، تو پھر وہ ہم قرآن کی طرف مڑتے ہیں. قرآن میں آتا ہے نا کہ اللہ از جینٹل ود ہز سرونٹس. کوئی بھی چیز اس کے اس کے علم سے باہر نہیں ہو رہی، اس کی حکمت سے باہر نہیں ہو رہی ہے. ٹھیک ہے، تو یہ چیزیں تو نا ہم نے یاد رکھنی ہے. اور بتائیں آپ نے کیا پوچھنا ہے؟ اپنے پاس دعائیں وغیرہ بھی لکھیں کیونکہ دیر آر مینی ملٹیپل دعائیں ہیں. بچوں سے ریلیٹڈ تھوڑا سا اور بتا دیں کہ جو اب بڑی عمر کے بچے ہیں، سمجھدار ہیں، ان سے کس قسم کی ان سے بات کی جائے، ان کو کتنا بتایا جائے about the ongoing situation. ہم، جتنا ہے اتنا بتائیں. جو ٹین ایجرز ہوتا ہے نا، وہ جو بھی سچویشن ہوتی ہے نا اس کو بہت ڈفرینٹ ایکسپیرئنس کرتے ہیں فرام ینگر چلڈرن. وہ جو ہے وہ خطرے کو بھی پہچان سکتے ہیں، وہ پالیٹکس کو بھی سمجھ سکتے ہیں، وہ انسرٹنٹی کو بھی سمجھتے ہیں. ٹھیک ہے، ایموشنلی جو ہے نا لیکن وہ پھر بھی ڈیولپ کر رہے ہوتے ہیں. تو وہ ان کے اندر بھی خوف آئے گا، ان کے اندر غصہ بھی آتا ہے، ان کے اندر کنفیوژن بھی آتی ہے، ان کے اندر ایک ہوتا ہے نا کہ انزائٹی بھی آ رہی ہوتی ہے، لیکن اس چیز کو انڈرسٹینڈ نہیں کر رہے ہوتے کہ ہمارے اندر انزائٹی آ رہی ہے. اور کچھ بچے جو ہیں وہ کانسٹنٹلی نیوز کو بھی فالو کر رہے ہوتے ہیں، آپس میں جب ڈسکس کر رہے ہوں گے تب بھی جو ہے نا وہ یہ بات ڈسکس کر رہے ہوں گے. اور کچھ بچے جو ہوتے ہیں وہ بالکل ودرا کر جاتے ہیں. ٹین ایجرس کی بات کر رہی ہوں. تو ہم لوگوں کا گول یہ ہونا چاہیے کہ ہم اپنے بچوں کے ساتھ جو ہمارے ٹین ایجرز ہیں ان کے ساتھ کمیونیکیٹ کریں in a way that combines emotional intelligence اور psychological safety and Islamic guidance. تین چیزوں کو کمبائن کرتے ہوئے ہم اس چیز پہ بات کریں. ٹھیک ہے، تو سب سے پہلے آپ نے نا جو ٹین ایجر کا مائنڈ ہوتا ہے نا اس کو آپ نے سمجھنا ہے. ٹین ایجر جو ہے وہ بالکل بچے نہیں ہوتے، اور وہ پورے فلی میچور ایڈلٹس بھی نہیں ہوتے. کیونکہ ایڈلٹ تو اگر آپ فلی میچور برین کی بات کریں گے وہ تو 30 میں جا کے آپ کو 29 میں جا کے ہو رہا ہے. برین جو ہے وہ ابھی تک ڈیولپ کر رہا ہے ان کا. ٹھیک ہے، تو وہ ان کے جو ایریاز ہیں، جو ایموشنل ریگولیشن ہوگی، ان کی جو رسک پرسپشن ہے، ان کی جو لانگ ٹرم تھنکنگ ہے، جو ان کی اسٹریس مینجمنٹ ہے، وہ سارے ایریاز جو ہے نا وہ بھی ڈیولپ ہو رہے ہوتے ہیں. اور اس کی وجہ سے کیا ہو رہا ہوتا ہے، جو جب کرائسس آتے ہیں دے کین ٹریگر اسٹرانگ ریئیکشنز. ان کے ذہنوں میں بھی جو ہے نا یہ فیئر آف فیوچر جو ہے وہ آنا شروع ہو جاتا ہے. وہ پولیٹیکل لیڈرز پہ غصہ آنا شروع ہو جاتے ہیں، ہیلپ لیسنس یہ لوگ زیادہ فیل کرتے ہیں. زیادہ سے زیادہ جو ہے نا وہ نیوز کو کنزیوم کرنا شروع ہو جائیں گے، ودرا کر جائیں گے یا بالکل خاموش ہو جائیں گے. کچھ ٹین ایجر جو ہے وہ یہ بھی اس سوچ میں بھی چلے جاتے ہیں کہ اگر مطلب سب کچھ ختم ہو گیا تو، اگر واقعی جنگ شروع ہو گئی تو، اگر واقعی ہمیں یہاں سے نہ جانا پڑا تو پھر کیا ہوگا. وٹ اباؤٹ دس لائف، دیز لگژریز. تو ان ٹاپک سے بات کرنے سے پہلے ہم نے اس بات کو سمجھنا ہے کہ ان کے جو فیئرز ہیں نا دے آر ویلڈ.
दे आर वैलिड, वो जो चीज सोच रहे हैं वो बिल्कुल सही सोच रहे हैं, उनके खौफ जो है वो बिल्कुल सही है। फिर हमने जो है ना एक सेफ इमोशनल स्पेस जो है वो क्रिएट करनी होती है उनके लिए। टीनेजर्स यूजली जो है ना वो चुप कर जाते हैं, वो बात करना बंद कर देते हैं जब उन्हें लगता है ना कि आप उनको जज कर रहे हैं, या आप उनकी बात को डिसमिस ही कर देते हैं, या आप उनको लेक्चर देने की कोशिश कर रहे हैं। तो फौरन से एडवाइस देने के बजाय जो है ना हमने उनके लिए एक सेफ स्पेस क्रिएट करनी होती है, ताकि वो अपने आप को फुली एक्सप्रेस कर सके, वो अपनी बात कंप्लीट जो है वो कह सके हमें। तो हमने जो उनके साथ कॉन्वर्सेशन करनी होती है ना वो हम सवालों के थ्रू करते हैं उनसे। आपको कैसा फील हो रहा है जो कुछ अभी इस दुनिया में हो रहा है? आपको अपने फ्रेंड से या सोशल मीडिया के थ्रू या कहीं और से आपको चीजें पता चल रही हैं? क्या चीज आपको सबसे ज्यादा परेशान कर रही है? तो बोलने से जैसे मैं ज्यादा आपको एक बात बताऊं कि ऑनेस्टली हमारे बच्चों को कुछ भी परेशान नहीं कर रहा है इस वक्त। दे आर वेरी नॉन सीरियस अबाउट एवरीथिंग। और ये भी एक बहुत बड़ी फिर परेशानी आप है हम नम कर लोगों रहे हैं के ना, लिए। नम कर रहे हैं ना हम चीजों को, उनके लिए अभी हंसी मजाक चल रहा है। क्योंकि वो देखते हैं मिसाइल जाते हुए, उनके लिए अब एक ये वो मजाक ही बन गया है कि ऊपर से बस गुजर रहे हैं, खिड़की खोल के देखा, बंद कर दिया, दैट्स द एंड ऑफ लेकिन इट। फिर भी उनसे पूछें, फिर भी बैठे हैं उनके साथ, पूछें उनको, पूछें। और इसमें गोल आपका ये होता है कि आपने ना उनकी बात को ज्यादा सुनना है, आपने खुद कम बोलना है। चाहे बहुत अर्ज हो रही हो ना तो तब भी नहीं बोलना, उनसे सुने वो क्या सोचते हैं इस बारे में। तो जब भी हमें लगता है ना कि कोई बात हमारी सुन रहा है और सही से सुन रहा है, मतलब वो सिर्फ इसलिए नहीं सुन रहे कि उन्होंने फौरन से आपको जवाब देना है या एडवाइस देने पहुंच जाना है, जब उनको लगता है वाकई कोई बंदा मुझे सुन रहा है ना, तो उनकी एंजाइटी जो है ना वो डिक्रीज होना शुरू हो जाती है, ऑटोमेटिकली डिक्रीज होना शुरू हो जाती है। तो कुछ लोग ये इनका जो बिहेवियर होता है वो ज्यादातर इस वजह से भी हो जाता है इस तरह का। टीनेजर्स है ना, कि नॉर्मलाइज, वो आपको लग हम्म। रहा है कि वो नॉर्मल है उनका बिहेवियर, लेकिन ये है कि उनके लिए हंसी मजाक उनके लिए बन गया। मतलब बैठे हैं उनके साथ बात करें, पता चले, सवाल पूछे उनसे। हम्म। या हमारे यहाँ जो है वो ज्यादा ये जो दूसरी साइड साइड वाले पेरेंट्स होते हैं वही कहना शुरू होते हैं, नहीं नहीं बस इस बारे में मत सोचो, कुछ नहीं होगा, कुछ नहीं होगा, कुछ नहीं होगा, परेशान नहीं हो, परेशान नहीं हो। तो टीनेजर्स को पता होता है कि व्हेन द रियलिटी इज अनसर्टेन, तो उनकी जो फीलिंग्स अगर वो जो भी बताते हैं तो वो उसको वैलिडेट करें। तो उससे जो वैलिडेशन है उससे जो है उनका हो सकता है खौफ तो वो कम ना हो, लेकिन उनकी जो इमोशनल प्रेशर है ना वो कम होना शुरू हो जाएगा जो उनके ऊपर है। सही। और फिर सोशल मीडिया का एक्सपोजर कितना ज्यादा है उनके ऊपर, या जो न्यूज जहाँ से देख रहे हैं वो कितना कितना एक्सपोज्ड है वो उस चीज से। क्योंकि सोशल मीडिया की वजह से या जहाँ से भी वो न्यूज देख रहे हैं वहां से भी पैनिक, या अगर फ्रेंड से बात कर रहे हैं तो वहां से भी पैनिक बहुत ज्यादा क्रिएट होता है। वो हो सकता है बहुत ड्रामेटिक किस्म के न्यूज क्लिप्स देख रहे हो, जैसे हमारे यहाँ भी जैसे इंडिया की न्यूज नहीं आ रही होती, बहुत एग्जैजरेटेड किस्म की, एग्जैजरेटेड पोस्ट देख रहे हो, कॉन्स्पिरेसी थ्योरीज जो है वो देख रहे हो, और वर्स्ट केस प्रिडिक्शंस जो है ना वो कर रहे हो। तो फिर उनको क्रिटिकल थिंकिंग उनको सिखाएं कि जो भी चीजें आप ऑनलाइन देख रहे हैं जरूरी नहीं है कि वो फैक्ट्स हों। जब क्राइसिस होते हैं तो फिर इस तरह के र्यूमर्स जो है ना वो खुद ब खुद फैलना शुरू हो जाते हैं। उनसे उनसे कहें कि आपने ना ये देखना है जब भी आपको कोई न्यूज मिलती है कि सोर्स क्या है इस चीज का, ये कंफर्म्ड बात है या नहीं बात है, ये फैक्ट है या सिर्फ र्यूमर है, कंफर्म्ड बाय वेरियस सोर्सेस। तो ये जो आप स्किल उनको सिखा देंगे ना तो ये उनको प्रोटेक्ट करेगी फ्रॉम द इंफॉर्मेशन इंड्यूस्ड एंजाइटी। कानों के कच्चे नहीं फिर वो बनते।
ٹھیک ہے، اور پھر ہم چلے جاتے ہیں جی کانسٹنٹ، جب ہمیں کرائسس کی نیوز ملتی رہتی ہے نا تو ہمارا جو برین ہوتا ہے، ہمارا نہیں، ٹین ایجرس کا برین، ہمارا بھی برین ویسے ایسے ہی ہوتا ہے، کیونکہ ہم لوگوں نے کون سا سیکھ لیا ہوا ہے، ہمیں کون سا پتہ چل گیا ہوا، تو اس کی وجہ سے کیا ہوتا ہے کہ ہمارا برین جو ہے نا وہ کانسٹنٹلی فائٹ اور فلائٹ موڈ میں رہنا شروع ہو جاتا ہے. تو پھر آپ ایک فیملی رول جو ہے نا وہ سیٹ کر سکتے ہیں کہ ہم نے جو ہے نا مطلب دن میں ایک دفعہ یا 2 دفعہ بس نیوز دیکھنی ہے. سونے سے پہلے ہم کوئی نیوز نہیں دیکھیں گے. اور ایز اے فیملی جو ہے نا جو اپڈیٹس آ رہی ہیں آپ لوگوں کے پاس، ان کو کاملی ہم لوگ ڈسکس کریں گے ایز اے فیملی. یہ نہیں کہ مطلب ایڈلٹس الگ بیٹھے ہوئے ہیں اور اس طرح سے ایز اے فیملی ہم ان چیزوں کو ڈسکس کریں گے. مطلب اگر ہسبینڈ نہیں بھی آ رہے ہیں تو اٹس اوکے، بچوں کے ساتھ بیٹھ کے جو ہے وہ ڈسکس کریں. جو ٹین ایجرز ہوتے ہیں نا، ان کو مینٹل بریکس کی ضرورت ہوتی ہے یہ کرائسس انفارمیشن سے. تو ان کے لیے جو ہے ریڈنگ کی، کیونکہ آپ لوگ گھر میں ہی ہیں اب اس ٹائم پہ، تو وہ ریڈنگ اور باقی جو ان کی اگر کوئی ہابیز ہیں تو اس کی طرف ان کو لے کے جائیں، جو ان فیملی ڈسکشنز کی طرف لے کے جائیں دیٹ آر ان ریلیٹڈ ٹو دا کرائسس. تو اس سے ان کا جو سائیکولوجیکل بیلنس ہے نا وہ مینٹین رہے گا، اور ان کو ایک سینس آف کنٹرول جو ہے نا وہ دیں. کیونکہ خوف جو ہے وہ تب بڑھنا شروع ہو جاتا ہے جب ہم پاور لیس فیل کر رہے ہوتے ہیں، جب ہم ہوپ لیس فیل کر رہے ہوتے ہیں، تو تب جو ہے وہ خوف بڑھنا شروع ہو جاتا ہے. تو ٹین ایجرز کے لیے یہ ضروری ہے کہ that they feel they can do something constructive. تو ان کو انوالو کریں کہ ایمرجنسی کٹ چلو پریپیئر کرتے ہیں ہم لوگ اپنے لیے، اپنے جو امپورٹنٹ ڈاکومنٹس ہیں ان کو آرگنائز کروائیں، جو فیملی کمیونیکیشن ہے اس کو پلان کریں کہ اگر جو ہے فونز بند ہو جاتے ہیں تو پھر کیا کرنا ہے ہم نے. تو وہ ان کی بھی کریٹیکل وہ ایک ہوتا ہے نا کہ ایک سوچنے سمجھنے کی صلاحیت جو ہے نا وہ بھی بڑھے گی ان کی. اپنے گھر سے نکلنے کے پلان، جو ایگزٹ پلان ہے نا، وہ بھی ڈسکس کریں ایک دوسرے کے ساتھ، کہ لفٹ بند ہو جائے گی تو پھر کیسے جانا ہے، پھر کیا کرنا ہے ہم نے. جب کیوس ہوتا ہے تو پھر تو مطلب سیڑھیاں پوری فل ہو جاتی ہیں، پھر کیسے نکلنا ہے ہم نے. تو یہ ساری کی ساری چیزیں آپ لوگوں نے بیٹھ کے ڈسکس کرنی ہے. تو اس سے ان کے ذہنوں میں بھی یہ آئے گا کہ مطلب ان کو ایک سینس آف رسپانسبلٹی ملے گی، بجائے اس کی کہ وہ ہیلپ لیسنس فیل کرنا شروع کرتے ہیں. ٹھیک ہے، اور پھر ایگزسٹینشیل کوشچن جو ہوتے ہیں نا وہ ٹین ایجرز میں نا بہت زیادہ ہوتے ہیں، کہ بھئی یہ وارز کیوں ہوتی ہیں، کیوں اللہ جو ہے نا وہ الاؤ کر رہا ہے یہ سفرنگ ساری کی ساری، یہ دنیا پتہ نہیں سیف ہے یا نہیں سیف ہے. وہ باتیں کرنے سے پتہ چل جاتا ہے ان کی کہ وہ کیا سوچتے ہیں. تو ان کے جو سوال ہیں ان کو ڈسمس کرنے کے بجائے، یا ان کی جو تھنکنگ ہے اس کو ڈسمس کرنے کے بجائے، ہم نے جو ہے ان کو انگیج کرنا ہے، ان کو ایکسپلین کرنا ہے کہ اس دنیا میں تو ہمیشہ ہی یہ ٹرائلز اس طرح کے آتے رہے ہیں، اور جو ٹیسٹ ہوتے ہیں، جو آزمائشیں ہوتی ہیں، وہ انسان کا جو کریکٹر ہوتا ہے اس کو ریویل کرتی ہیں. جو آزمائشیں ہوتی ہیں وہ انسانوں کو یہ ریمائنڈ کرواتی ہیں کہ ہم پورے کمپلیٹلی ڈپینڈنٹ ہیں اللہ کے اوپر. اور یہ بھی ایکسپلین کریں کہ جو یہ جو خوف ہے نا، یہ بھی اٹس اے پارٹ آف ٹیسٹ. اور ان کو ایموشنل ریگولیشن جو ہے نا وہ بھی ان کو سکھائیں، کہ کیونکہ ٹین جو ہوتے ہیں ان کے پاس انزائٹی کو مینیج کرنے کے لیے ٹولز نہیں ہوتے ہیں. انزائٹی صرف وار انزائٹی نہیں ہوتی، اور بھی انزائٹی ہوتی ہے، مطلب اسٹریس ایگزام سے ریلیٹڈ ہو سکتی ہے، اسکول سے ریلیٹڈ، فرینڈ سے ریلیٹڈ، کوئی اور ایکسٹرا کریکولر ایکٹیویٹیز کرتے ہیں تو اس سے ریلیٹڈ. تو ان کو ایموشنل ریگولیشن ٹیکنیکس جو ہے وہ سکھائیں، چھوٹی چھوٹی ٹیکنیک، جیسے ڈیپ بریدنگ ہوتی ہے، فزیکلی وہ موو کیا کریں، اپنی جو تھاٹس ہیں ان کو لکھنا سیکھیں، اور جو فیملی ڈسکشنز ہوتی ہیں ان کو وہ لازمی کیا کریں. تو اس لیے ان کے اندر جو ہے نا یہ لانگ ٹرم ایموشنل ریزیلینس کریٹ کرتی ہیں. اسپرچل کنیکشن بھی ان کا جو ہے وہ اسٹرانگ بنائے، نمازیں پڑھیں، وہی حفاظت کی دعائیں مانگیں، قرآن پڑھیں، اللہ کی رحمت کے اوپر غور و فکر کریں جہاں جہاں آ رہا ہے. تو وہ اسٹرینگتھ جب وہ ملنا شروع ہو جاتی ہے ٹو فیس اینی کرائسس. پھر خود ضرور کام رہنا ہے، جو مرضی ہو جائے، خود آپ نے ضرور کام رہنا ہے.
کیونکہ ٹین ایجرز ہے نا وہ اپنے پیرنٹس کو بہت کلوزلی آبزرو کرتے ہیں، بہت کلوزلی آبزرو کرتے ہیں، کہ اگر جو ہے پیرنٹس وہ کانسٹینٹلی پینک میں ہیں، وہ آرگیو کرے جا رہے ہیں، وہ ہوپلیسنس ایکسپریس کر رہے ہیں، تو ٹین ایجر جو ہے وہ اس کو ایبزارب کریں گے. تو آپ نے جو ہے وہ کام رہنا ہے، آپ کی بیلنس تھنکنگ ہونی چاہیے، آپ کا توکل اللہ پہ ہونا چاہیے، آپ کی رسپانسبلی پریپیئر کریں اپنے آپ کو. تو جو بھی آپ کی ایموشنل اسٹیٹ ہے، اٹ سیٹس دا ٹون فار دا انٹائر ہاؤس ہولڈ. اور پھر یہ بات بھی بچوں کو سکھائیں، جو ڈیورنگ کرائسس جو ہے نا بچوں کا سب سے بڑا فیئر آ جاتا ہے کہ مطلب باقی سب کو مجھے نہیں پتا، ہمارے آر ایج کے اندر بھی تھا نا وہ یہ آ جاتا ہے کہ اگر جو ہے یہ گھر چلا گیا، اگر جو ہے یہ فیملی کوئی ممبر ہم لوز کر جاتے ہیں تو پھر کیا ہے. تم کو ریمائنڈ کروائیں کہ کچھ بھی ہو جائے وی ول فیس اٹ ٹوگیدر. ہم ایک دوسرے کو ہمیشہ سپورٹ کریں گے، ہم کیئرفلی ڈیسیژنز جو ہے نا وہ لیں گے، ہم ایک دوسرے کی حفاظت کریں گے جہاں تک ہو سکے. تو اس ری ایشورنس سے کیا ہوتا ہے کہ ان کے اندر ایک سینس آف سیکورٹی وہ آ جاتی ہے. ٹھیک ہے. اور پھر یہ ہے کہ بچوں کو یہ بھی سکھائیں کہ اب آپ کو احساس ہو رہا ہے نا کہ جو غزہ میں اور فلسطین میں، تو ان کے لیے دعا مانگا کریں آپ. جو جہاں جہاں پہ وہ والنٹیئر کر سکتے ہیں وہاں وہاں بچے والنٹیئر کیا کریں. ہیومینیٹیرین کازز جتنے بھی ہوتے ہیں اس کو سپورٹ کریں. جو گلوبل سفرنگ ہوتی ہے اس کے بارے میں ذرا سوچیں. تو وہ پھر وہاں سے آپ کے جو خواب ہوتا ہے نا آپ اس کو شفٹ کر دیتے ہیں ایمپتھی کی طرف. ٹھیک ہے. تو اس کے ٹین سے بات کرنے کے لیے اسپیشلی ڈیورنگ دیز انسرٹن ٹائمس، اس کے لیے آپ کو صبر کی ضرورت ہوتی ہے، آپ کو ایموشنل اویئرنیس کی بہت زیادہ ضرورت ہوتی ہے. تو ٹین ایجرس کو جب اس طرح کے پیرنٹس نہیں چاہیے ہوتے جو یہ یہ پریٹینڈ کرتے رہیں کہ بھئی کوئی ڈینجر ہی نہیں ہے، کوئی خطرے کی بات نہیں. ان کو پیرنٹس ایسے چاہیے ہوتے ہیں جو کہہ سکتے ہیں کہ مطلب یہ جو دنیا ہے نا یہ انسرٹن ہے، لیکن ہم جو ہے اس کے لیے پریپیئر کرتے ہیں لاجیکل ریشنلی، ہم اس کے لیے پریپیئر کرتے ہیں، ہم اکٹھے اس میں رہتے ہیں، ہم اللہ پہ توکل کرتے ہیں. تو جب ٹین ایجرس کو یہ لگتا ہے کہ آپ ان کو سن رہے ہیں، ان کی بات سن رہے ہیں، آپ ان کو ریسپیکٹ کر رہے ہیں، آپ ان کو اسپرچولی گائیڈ بھی کر رہے ہیں، ساتھ ساتھ ان کو ایموشنل سپورٹ کر رہے ہیں آپ، تو پھر ان کے اندر جو ریزیلینس ہے نا وہ خود بخود ہی جو ہے نا وہ آنا شروع ہو جاتی ہے کہ وہ کوئی بھی انسرٹن ٹائم ہوگا نا وہ اس کو فیس کر لیں گے. ٹھیک ہے. جی عائشہ، جزاک اللہ خیر. وہی ہے کہ خیر اب آپ لوگ اپنی اپنی کٹس جو ہے نا پریپیئر کر لیں، اور اپنے جو ایموشنل ریگولیشن ٹیکنیکس ہیں نا ان کو بھی ذرا پریپیئر کرتے رہیں. جب جب لگے نا کہ ہمارے اندر خوف بڑھ رہا ہے تو فوراً فوراً جو ڈیپ بریدنگ ٹیکنیکس ہیں نا ان کو استعمال کریں. جب جب لگتا ہے میری ہارٹ بیٹ جو ہے نا وہ تیز ہو رہی ہے، بامبز ہیں وہ گرے جا رہے ہیں، گرے جا رہے ہیں، گرے جا رہے ہیں، بریدنگ ٹیکنیک واپس واپس بار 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 اس کی طرف پلٹیں. ٹھیک ہے. چلیں جی. جزاک اللہ خیر. سبحانک اللہم جزاک اللہ خیر. سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک. اللہ حافظ.